अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जाली मैंडेट पर आई हुकूमत की तरफ से जाली तरमीम करने की अभी तक कोशिश की जा रही है और ये जाली मैंडेट पर आई हुकूमत अभी तक अपनी ढिठाई पर कायम है। नून लीग के जावेद लतीफ जो हर जायज नाजायज बात पर अपनी पार्टी को डिफेंड करते हुए नजर आते हैं, उन्होंने भी जाली आईनी तरमीम करने पर बहुत से सवालात उठा दिए। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। आजकल मियाँ साहब की सबकी सारी जो परेशानियां हैं वो मियाँ जावेद लतीफ साहब के थ्रू हम सुनते हैं टीवी प्रोग्राम्स में, जो मियाँ साहब खुद नहीं कह सकते। अरे कैसे कह सकते हैं, भाई वजीर आजम, बेटी वजीर आला, बहुत कुछ कहना मुश्किल हो जाता है। लेकिन आज मैंने देखा मियाँ साहब, मियाँ नवाज शरीफ साहब इंडियन सहाफ़ियों से मिल रहे थे और मुल्की मामलात पर, और ये कि क्रिकेट होनी चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए, बातें मियाँ साहब ऐसे कर रहे थे। सब बात पाकिस्तान को मियाँ नवाज शरीफ साहब चला रहे हैं। काशिफ अब्बासी साहब, काश जो उनका विजन है, काश जो सोच इस खित्ते के हवाले से रखते हैं, उसके आगे रुकावटें ना खड़ी की जाती। गल इंज की थी मियाँ साहब ने, जिसका पाकिस्तान इस वक्त मियाँ साहब ही चला रहे हैं। वो मेरा ख्याल है इसीलिए कम पर्दा स्क्रीन पर नजर आते हैं, क्योंकि मियाँ साहब ने पता कि कितना मामला तय हुआ। छोड़े इस बात को, ये बड़ी अलग बहस है। कितना मामला तय हुआ मियाँ साहब, तरमीम होने जा रही है, JUIF के साथ होने जा रही है, उनके बगैर होगी। देखें, मौलाना फजलुर रहमान साहब के बगैर तो मेरा नहीं ख्याल कि तरमीम करवाना मुमकिन होगा। और सर मुमकिन तो होगा, आप मुमकिनात की बात करें, वैसे फैक्ट की बात कर रहा हूँ। आज ही कामरान मुर्तज़ा साहब ने अपनी पार्टी के प्रेशर्स का जिक्र किया है, एमल वली साहब ने दूसरे प्रेशर्स का जिक्र किया। सुन लें, मुझे लगता है कि आपकी पार्टी उस एक सिनारियो में तरमीम की तैयारी कर रही है जिसमें मौलाना आपके साथ ना हो। क्या कहा कामरान मुर्तज़ा साहब ने, सुन लें। इस बहन को, इस बच्ची को कंट्रोल किया जा रहा है सर, तो मामला सीधा नहीं होगा सर। इसकी आंखों में आंसू थे, और अगर मैं उसके साथ शायद 2 मिनट और खड़ा होता तो मेरे अपने आंखों से आंसू गिर जाते। हम सारे आपको वोट देने के लिए तैयार हैं, मगर इस तरह से वोट नहीं देंगे, इस तरीके से वोट नहीं देंगे। तो मेरी पार्टी के लोगों को भी जो है ना, इसी तरह से जो है ना, वो कहा भी जा रहा है, धमकाया भी जा रहा है, और गालियां भी दी जा रही हैं। ये आपके तादी हैं। अख्तर जान मेंगल की ट्वीटें आप देख चुके हैं। कल वो पाकिस्तान में देखा, कहीं पर पाकिस्तान शायद तशरीफ ले आए कल, उनके लॉजेस में पुलिस पहुंच गई। आपने और भी देखा कि जैन कुरैशी की अहलिया को उठा लिया गया कल रात को। सो लगता है कि बड़े नंबर की तैयारी हो रही है। वो 2-3-4 वाला काम नहीं है मौलाना के साथ। काशिफ अब्बासी साहब, अगर तो जो आप कह रहे हैं ये हकीकत हो, तो ऐसी तरमीम के कभी भी मुस्बत असरात रियासत पे या कौम पे या आने वाली नस्लों पे अच्छे नहीं हो सकते। अब जो मामलात सामने आ रहे हैं, यानी आईनी कोर्ट से शुरू हुए, आपके मुसवदे में तो क्या कुछ नहीं था। आर्टिकल 8 में तरमीम करो, इंसानी हकूक ये कर दो, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों का तबादला होना चाहिए, हाई कोर्ट के जजेस का तबादला होना चाहिए, रिट खत्म कर, उस हर चीज खत्म हो गई उस मुसवदे से। बेंच बन जाए, एक आईनी बेंच बने जिसको एक जुडिशल कमीशन बनाए। और अब मामला सुना यह है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तैनाती कैसे हो। सो अब बात उधर ही आ गई है जिधर से शुरू हुई थी कि किसी तरह कुछ रास्ते रोकने हैं। जिनको लाना था वो तो मामला लगता है खत्म हो गया अभी तक, क्योंकि मुझे अब भी ये लगता है कि अगर तो तरमीम पर सब राजी ना हुए तो जो तरमीम हो सकता है इवेंचुअली मंजूर हो, वो से बड़ी मुख्तलिफ हो जो मुसवदे हमारे सामने चल रहे हैं, फिर वो कहेंगे फिर हम सारा कुछ कर लेते हैं। यानी अब हुकूमत कह सकती है ये कि अगर फिर अब मौलाना नहीं है तो फिर उनकी मर्जी की तरमीम क्यों हो। ये मुमकिन है ऐसा हो, लेकिन क्या उसी तरफ मामला जाता नजर आ रहा है आपको जो शुरू में आप अचीव करने निकले थे? मैं काशिफ साहब फिर इससे ये कहूँगा कि जो तरमीम कंसेंसस से हो वो 73 का आइन बन जाता है, और जो तरमीम कंसेंसस से ना हो उस पे एतराज़ात हर वक्त रहते हैं, तहफ़्फ़ुज़ात रहते हैं, और वो तरमीम होने के बावजूद भी लोग उस पे मुतफिक नहीं हुआ करते। या आप 18वीं तरमीम की मिसाल भी दे सकते हैं। इसमें 18वीं तरमीम एक कंसेंसस डॉक्यूमेंट था, एक इतने बड़े पैमाने पर तरमीम हुई और सब ने उसको ओन किया और उसको वेलकम किया। उस वक्त की पार्लियामान ने पूरा जोर लगा के सब बैठे। तो आपकी बात बिल्कुल 100% दुरुस्त है। 73 गाइन से ज्यादा रेलेवेंट मेरा ख्याल है वो मिसाल है जब आप सब ने बैठकर इसी पार्लियामेंट ने जो ये अभी की लीडरशिप है एक 18वीं तरमीम की थी। ये बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि 73 के आइन के बाद 18वीं तरमीम पे मुतफिका और पूरा कंसेंसस एक शिक पे हुआ तो वो 18वीं तरमीम आई। काश ये तरमीम जो है ऐसे ही आए तो उस पे कौम भी खुश होगी और आने वाले वक्त में उसके मुस्बत असरात आएंगे। बिल्कुल ठीक है सर, लेकिन
اب میاں صاحب ہمیشہ یاد رکھیں ایک پروسیس ایک عمل کا نام ہے اور اس کا ایک اینڈ ریزلٹ ہوتا ہے, یعنی جس کو آپ نتیجہ کہہ رہے ہیں, یعنی ایک ہم کیوں بات کر رہے ہیں کہ ہم اچیو کیا کر رہے ہیں, کیونکہ اس میں نیت بھی شامل ہوتی ہے. پروسیس جو ہے کہ نیت کیا ہے اور ہم اس میں حاصل کیا کرنا چاہتے ہیں. اس وقت لگ ایسے رہا ہے کہ جو حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کی نیت ٹھیک نہیں. اچھا, میں ایک کاشف یہ ضرور جو آپ نے بڑے مزے سے بات کی ہے اور مزہ لیا ہے اس کا کہ نیتوں کا حال تو خدا ہی جانتا ہے. دنیا بھی جانتی ہے سر, ایسا کہنا میاں صاحب تمہیں پتا ہے دنیا بھی جانتی ہے نیتوں کا حال. وہ زمانے گئے سر. اگر اس کو چلیں جی, میں آج تو میں نے آپ کی ہر بات ماننی ہے. لگ ایسے رہا ہے کہ اس ایشو پہ کئی تحریک انصاف بھی تھوڑا سا قریب ہے کہ بینچ بنا دیں. آپ کی پارٹیاں تو مانتی ہی ہیں اس چیز کو, مولانا صاحب بھی اس کے قریب تر ہیں. سو یہ نکل جائے گا یا 70-30 والا معاملہ ہے جیسے کہ سومرو صاحب کہہ رہے تھے؟ دیکھیں, اگر اپنی کوئی انا کا مسئلہ نہ بنائے تو میرا خیال ہے کہ یہ آئینی عدالت کے حوالے سے یا آئینی ایک عدالت نہیں سر, آئینی کے حوالے سے آئینی بینچ. عدالت میرا خیال اب ختم ہو گئی. میں وہی عرض کرنے لگا ہوں کہ آئینی عدالت سے ہوتے ہوئے آئینی بینچ پہ جو بات آ گئی ہے تو یہ یقیناً گفت و شنید کے بعد ہی آئی ہے, یقیناً ایک دوسرے کی آراء سننے کے بعد ہی آئی ہے, تو یہ اچھی بات ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس طرح کنسنسس ہو جائے تمام جماعتوں کا آلموسٹ, تو اس کے اثرات بھی اچھے ہوں گے اور یقیناً اس پہ لوگ اعتماد بھی کریں گے. مگر بدقسمتی یہ دیکھیں اگر ایسا ہو رہا ہے تو جس طرح کہ آپ نے سومرو صاحب کی بات سنائی یا کامران مرتضیٰ صاحب کی یا کہ دیگر کو کوٹ کیا جا رہا ہے, اگر ایسا ہے تو یہ وہی سہولت کاری ہے جو 8 فروری کے دن سہولت کاری عمران خان کو دی گئی تھی. آپ مجھے یہ بتائیں یہ آپ کو دی جا رہی, یہ کون سا طریقہ ہے بھائی؟ یہ آئینی ترامیم کے حوالے سے بھی یہ سہولت کاری ان کو دی جا رہی ہے جو اس کی مخالفت کر رہے ہیں. پچھلے کوئی 6 مہینے سے سن رہا ہوں یہاں پہ جو چیز ہلکی سی لائن سے 10% غلط ہوتی ہے آپ کہتے ہیں یہ اس کی سہولت کاری ہو رہی ہے. حالانکہ اگر آپ کسی سے بھی بات کریں گے پاکستان میں کسی آدمی سے بھی پوچھیں گے وہ کہیں گے یہ ساری آئینی ترمیم آپ کے لیے ہو رہی ہے. حضور یہ آپ کی حکومت کو مضبوط کرنے کے لیے ہو رہی ہے, آپ کی خواہشات کے مطابق ہو رہی ہے, اور آپ کہتے ہیں کہ ان کے لیے ہو رہی ہے. میں 6 ماہ سے نہیں کہہ رہا, میں تو پچھلے 2 سال سے کہہ رہا ہوں 2 سال سے کہ اس کو سہولت کاری میسر ہے. کہ جو یہ کہا جاتا ہے کہ زین قریشی کی جو مسز ہیں ان کو اٹھا لیا گیا, کوئی کہتا ہے کہ ریاض فتیانہ کے بیٹے کو اٹھا لیا. اگر ایسا ہے کہ آپ ایک ترمیم اگر کر لیتے ہیں تو اس کا کیا امپیکٹ آئے گا, اس کو کس طرح کس تناظر میں لوگ لیں گے, اس پہ کون اعتبار کرے گا کہ اس سے پہلے اتنا شور اٹھ گیا. تو یہ پیچھے داغ ہوگا کہ جناب فلاں کو تنگ کر کے یا فلاں پہ پریشرائز کر کے یہ اس سے ووٹ لیا گیا. پرابلم یہ میاں صاحب کہ آپ کے پاس نمبر پورے نہیں ہیں. اگر نمبر پورے نہیں ہیں کیا ترمیم ہونی چاہیے, یا تو آپ اصولی فیصلہ کریں نا کہ یار ہمارے پاس نمبر نہیں ہے, کیا ضرورت ہے ترمیم. ناظرین, جس بھونڈے طریقے سے آئینی ترامیم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور یہ جعلی مینڈیٹ پر آئی حکومت پر پہلے ہی بہت سے سوالات اٹھائے جا چکے ہیں. مزید اب یہ پی ٹی آئی کے وہ ایم این اے جو عوامی مینڈیٹ پر ایم این اے بنے, اب ان پر ٹارچر کر کے ظلم و ستم کر کے اور ان کو اپنی باتوں میں ان ایم این ایز پر ظلم و ستم کر کے تشدد کر کے اب انہیں زبردستی اپنے ساتھ منانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اگر پی ٹی آئی کے ایم این ایز اسی طرح ڈٹے رہتے ہیں تو پھر ان کی ماں بہن اور بہو کو اٹھا کر لے جاتے ہیں اور دھمکیاں دی جاتی ہیں, بلیک میل کیا جاتا ہے کہ اگر تم نے آئینی ترامیم کے حق میں فیصلہ نہ دیا تو پھر تمہاری فیملی کے ساتھ بہت برا ہوگا. ناظرین, یہ جعلی مینڈیٹ پر آئی حکومت کی طرف سے اور ان کے صورتکاروں کی طرف سے نہ صرف بلیک میل کیا گیا بلکہ انہوں نے کروڑوں روپے کے لالچ بھی دے ڈالے, کیونکہ یہ بلیک میل کر چکے ہیں, تشدد کر چکے ہیں, ان کی فیملی کو تھریٹ کر چکے ہیں, چادر چار دیواری کے تقدس تک کو پامال کر لیا, لیکن ابھی تک وہ ڈٹ کر کھڑے ہیں اور ابھی بھی یہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز اور ان کی فیملیز کی جان چھوڑنے کو تیار نہیں ہے. ابھی بھی ان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے, ان پر ظلم و ستم جاری ہے تاکہ یہ جعلی مینڈیٹ پر آئی حکومت کسی بھی طرح سے جعلی ترامیم کر کے جسٹس منصور علی شاہ کا آنے والا راستہ روک سکے. ناظرین, آپ اندازہ کریں کہ صرف یہ ایک چیف جسٹس منصور علی شاہ کا راستہ روکنے کے لیے پورے پاکستان کو داؤ پر لگانے جا رہے ہیں. نہ صرف عوام کے بنیادی حقوق کا استحصال کر رہے ہیں بلکہ ملک کو مزید عدم استحکام کی طرف لے کر جا رہے ہیں. ناظرین, ایک طرف یہ اشرافیہ اور ایلیٹ کلاس کا ایک چھوٹا سا ٹولہ ہے جو اپنے مفادات کے لیے پورے پاکستان کو داؤ پر لگانے کے لیے تیار ہے. یہ پوری
قوم کو مزید مہنگائی کی چکی میں پسنے کے لیے اور عدم استحکام کی طرف لے کر جانے کے لیے تیار ہیں تاکہ اس اشرافیہ اور ایلیٹ کلاس کا اور ان کے سہولت کاروں کا مقصد پورا ہو سکے. لیکن ناظرین عوام کی سپورٹ سے اور اللہ تعالیٰ کی مدد سے ابھی تک تو یہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز ڈٹ کر کھڑے ہیں, اور اگر یہ اسی طرح سے ڈٹ کر کھڑے رہے اور 25 اکتوبر تک انہوں نے ٹائم نکال لیا اور عوام کے ساتھ کھڑے رہے تو عوام انہیں کبھی نہیں بھولے گی اور عوام ہمیشہ ان کا ساتھ دے گی اور عوام کی نظر میں ان کی عزت اور مزید بڑھ جائے گی اور عوام انہیں کبھی بھی جھکنے نہیں دے گی. لیکن اگر کسی بھی پی ٹی آئی کے ایم این اے نے دباؤ میں آ کر اس طرح کے فیصلے کو مان لیا تو پھر عوام اپنے ووٹ کے ذریعے ان کا وہ حل کریں گی کہ ان کے ساتھ پشتے بھی یاد رکھیں گی اور اپنے حلقے میں ان کے داخلے تک پر عوام پابندی لگا دے گی, اور جہاں بھی یہ عوام کو نظر آئیں گے وہاں عوام انہیں کرپٹ اور لوٹا کہہ کر مخاطب کرے گی اور سب کے سامنے انہیں ذلیل کیا جائے گا. ناظرین آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں سے بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.